نئی جگہ پہ سامان نہیں ادھر نہیں جا رہے اس طرح نہیں جائیں گے ہم ادھر سے میں یہاں اس لیے آئے ہوں بھائی کیوں ہٹ جائیں میں نیچے دے دو آپ کیوں ہٹ جائیں صاحب یہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں جب یہ گاڑیاں نئی لوکیشن پہ جا رہی ہیں نہیں یہ آپ تھانے میں لے کے جا رہے ہیں یہ مجھے بتائیں آپ کو کس قانون کے تحت آپ طریقے سے رہے اور قانون کے اندر رہے قانون کے اندر رہے آپ کس قانون کس قانون مجھے بتاؤ آپ نے اگر تسلی کر لی آپ اپنی گاڑی کے ساتھ پولیس والے بھیج دیں میری بات سنیں ایس ایچ او صاحب ان کو اطلاع کریں گی وہاں اسد قیصر صاحب آئے ہیں اپوزیشن لیڈر آئے ہیں آپ آگے دیکھنا دینا تھانے لے جاتے ہو ہمارے پاس صبح کے لیے میں آپ کو ہم نے کیا کرنا ہے ہمیں ہمارا سامان چاہیے بھائی جان چاہیے جب لوگ سارے ایم ایل اے یہاں پہ ہیں اپوزیشن لیڈر ہوں میں یہاں پہ بتائیں فرمائیے میرا رینک فیڈرل منسٹر کا ہے فرمائیے یہاں پہ یہ آپ اپنے بندے نکالے یہاں پہ ہم لوگ اپنے لوگ ساتھ بٹھا کے لے کے جائیں گے نہیں ہم لوگ اپنے بندے بٹھوا کے ہم لوگ اپنے بندے بٹھوا کے وہاں پہ جائیں آپ اپنے بندے بٹھوا دیں گے ہم لوگ بیٹھیں گے آپ ریلیز کریں میں اس میں بیٹھ رہا ہوں اصل میں ہم گاڑیاں آپ ایک پولیس والے کو اتار دیں آپ کا ایک پولیس والا ہو جائے گا سی ایم صاحب کے بھائی آ رہے ہیں ساتھ ٹھیک ہے نا ایک کٹا ہے ایک ساتھ آئے گا صدق اللہ الملان العظیم السلام علیکم میرے باوقار غیرت مند پاکستانیوں میرے پاکستانیوں 8 ستمبر عمران خان جو مرد مجاہد مرد کلندر اللہ کے محبوب کا پکا سچا عاشق ان کے لیے پر امن احتجاج اور اسلام آباد کا جلسہ جو کہ عظیم الشان جلسہ ہونے جا رہا ہے اس میں آپ سب سے تمام قوم کی ماؤں بہنوں بیٹیوں بزرگوں جوانوں سے آپ اس میں حد طبقہ فکر اس میں بھرپور حصہ لیں اور یہ ثابت کریں کہ ایک باوقار قوم ہے آپ جس طرح 8 فروری کو آپ نے تمام فستاحیت ہر ظلم کا مقابلہ کیا اپنے کردار اور اپنے عمل اور اپنے ایمانی جذبے کے ساتھ عمران خان پاکستان کا بیٹا ہے پاکستان کی غیرت ہے اور پاکستان کی بنیاد ہے وہ آپ سے صرف پاکستان کی سلامتی اور خود مختاری چاہتا ہے کہ پاکستان کے فیصلے اغیار نہ کریں پاکستان کی مسجد مدرسے امام بارگاہیں خانقاہیں پاکستان کے گھر پاکستان کی مائیں بہنیں بیٹیاں پاکستان کے بزرگ اپنے فیصلے خود کریں نہ کہ ہمارے فیصلے باہر کیے جائیں میرے ملک کے اندر کیا غریب کا مقدر رسوائی ہے کیا غریب کی زندگی میں کوئی سکون نہیں تھانہ کچہری اسپتال ہر جگہ اس کی تذلیل لکھی ہے کیا عزت نفس پاکستانی ہونے کا مجروح ہے کیا پاکستان کے اندر اقلیتی سوچ اس کی بھی تذلیل ہوگی کیا سندھی بلوچی پٹھان مہاجر ان میں لوگوں کو عزت تب ملے گی جب ان کے پاس پیسہ ہوگا عہدہ ہوگا یا جن کے پاس تعلقات ہوں گے ان کے فیصلے جب وہ لوگ کریں گے جو حرام اور حلال کی تمیز نہیں جانتے تو پھر پاکستان کی تذلیل ہوگی خدا نہ خواستہ آج اقوام عالم میں پاکستان کس نہج پہ پہنچ چکا ہے پر امن احتجاج آئین اور قانون ہمیں اس کی اجازت دیتی ہے آپ نے 8 ستمبر کو جوک در جوک نکلنا ہے پر امن رہنا ہے وہ تمام
سوچیں جو پاکستان کی بنیادوں کے خلاف ہیں ان کا مقابلہ کر رہے ہیں اور یہ ثابت کر رہے ہیں کہ عمران خان اللہ کا محبوب اللہ کے محبوب کے پکے سچے عاشق ہیں. وہ ایک خوددار پاکستانی ہیں, ان کی سوچ نے پاکستانی قوم کو اکٹھا کر دی ہے. آؤ ایک باوقار پاکستانی کی طرح, ایک خیرت مند پاکستانی کی طرح, جس طرح 8 فروری کو آپ نے ثابت کیا ہم 8 ستمبر کو اسلام آباد میں انگلی رکھنے کی جگہ نہ ہو. اور وہ لوگ جو پاکستان کے بارے میں مختلف سوچے رکھتے ہیں یا پاکستان کے اندر جو اپنے باپ دادا کی جاگیر سمجھا ہوا ہے, ان کے لیے میسج ہو کہ قوم اب قانون کی بالادستی اور آئین کی بالادستی اور سربلندی کے لیے, رول آف لا اینڈ سپریمیسی آف لا کے لیے اب اور انتظار نہیں کر سکتی. آئیں عمران خان کو کامیاب کریں اور اللہ کے فضل سے ایک نئی تاریخ کرم رقم کریں تاکہ آنے والی نسلیں آپ پر فخر کر سکیں. انسانیت, عمران خان, پاکستان زندہ باد, پائندہ باد.